السلام علیکم دوستو، ہیلتھ کیئر کی جانب سے میں ہوں محمد ہاشم۔ آج ہم آپ کو انڈیکیشن دینے جا رہے ہیں DPD کاسٹ پر۔ ان کے کیا یوزز ہیں، ان کے کیا بینیفٹ ہیں، اور یہ کون سی کمپنی کے اس کے اندر کون سا فارمولہ ہے، یہ سب تفصیل جاننے سے پہلے سب سے پہلی میرے سامعین سے گزارش ہے کہ پلیز میری ویڈیو کو لائک کر دیں۔ جو میرے چینل پر پہلی بار ہے ان سے گزارش ہے کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ PD کاسٹ ٹیبلٹ اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کی ٹیبلٹ، اس کے اندر جو فارمولہ تیار کیا گیا ہے وہ مونٹیلو کاسٹ 5mg، جو کہ ایک چیویبل ٹیبلٹ، ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ جو کھانسی کے مختلف قسم کی کھانسی کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اگر کسی قسم کی کھانسی ہے، مثلا خشک کھانسی، بلغمی کھانسی، چیسٹ والی کھانسی، اس کے علاوہ دمہ والی کھانسی، نمونیا بخار والی کھانسی، یہ سب اس قسم کی کھانسی کے لیے ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے جو کہ چیویبل، جس کو بچے بھی کھا سکتے ہیں اور بڑے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ سب سے پہلے میں آپ کو انڈیکیشن دینا چاہتا ہوں، اگر بچوں میں بلغمی کھانسی ہے، بعض کا نمونیا بخار میں ایسے ہوتا ہے کہ جب نمونیا بخار ہوتا ہے تو اس کے ساتھ سانس کی نالی میں بلغم بن جاتا ہے اور چیسٹ پہ کافی زیادہ انفیکشن بن جاتا ہے، تو ایسے میں سانس لینے میں دشواری پیش آتی ہے، اور رات کے وقت تو بہت شدید ترین کھانسی آ کے جیسے انسان سوتا ہے تو وہ کچھ لمحے کے بعد جاگ جاتا ہے اور کھانسی شروع ہو جاتا ہے۔ جیسے کھانسی اتنی شدید ہوتی ہے کہ کچھ لمحے کے لیے انسان بے ہوش بھی ہو جاتا ہے، جسے کھانسی کا دورہ کہتے ہیں۔ ایک مختلف نوعیت کی کھانسی ہوتی ہے جو کہ شدید قسم کی کھانسی ہوتی ہے، اور ساتھ بلغم بھی آتا ہے، کیونکہ جب بلغم سانس کی نالی میں آ جاتا ہے تو سانس لینے میں کافی دشواری پیش آتی ہے۔ تو ایسے میں ایک اچھی اور ٹاپ کلاس کمپنی کی ٹیبلٹ، ایک چیویبل ٹیبلٹ ہے جو کہ چاندی لمحے کے بعد 1 منٹ کے لے کر 10 منٹ کے اندر رزلٹ والی ٹیبلٹ ہے۔ ابھی استعمال کریں 10 منٹ کے اندر اس کا رزلٹ ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ ایک زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، جو دمے والی کھانسی کے علاوہ جو نمونیا والی کھانسی ہے، بلغم کی کھانسی ہے، وہ آہستہ آہستہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایک مختلف قسم کی ٹیبلٹ ہے جو کہ بلغمی کھانسی اور سانس کی نالی والی بلغمی کھانسی کو ختم کرتی ہے۔ انشاءاللہ اس کا اچھا اور بہترین قسم کا رزلٹ ہے۔ اگر آپ کو اس قسم کا مسئلہ ہے تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ آپ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر 14 دن تک استعمال کریں، انشاءاللہ آپ کو مکمل طور پر بلغمی کھانسی پر آرام آ جائے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو دمے والی کھانسی ہے، دمہ ایسے ہوتا ہے کہ دمہ استھما، یہ مختلف قسم کی کھانسی ہوتی ہے۔ یہ سارا دن اور ساری رات تقریباً سانس کی نالی میں بلغم آنے کی وجہ سے سانس مشکل لینے میں دشواری پیش آتی ہے۔ جب سانس لیتے ہیں تو گلے سے ایسے محسوس ہوتا ہے جیسے سیٹی بجنے کی آواز آ رہی ہو۔ یہ مختلف قسم کی کھانسی آتی ہے۔ یہ ایک شدید قسم کی کھانسی ہوتی ہے جو کہ بہت ہی انسان کو کمزور کر دیتی ہے، اور انسان بہت سی مشکل محسوس کرتا ہے۔ تو ایسے میں ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، انشاءاللہ جو دمہ اور استھما والی کھانسی ہے وہ آہستہ آہستہ کنٹرول ہونا شروع ہو جائے گی۔ ایک ڈبی میں 14 ٹیبلٹ ہوتے ہیں۔ ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال کریں، انشاءاللہ جو آپ کو دمے والی کھانسی ہے، استھما والی کھانسی ہے، بلغمی کھانسی ہے، کھانسی کے ساتھ بلغم آ رہا ہے، تو ایک بار ضرور ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ کو اس کا اچھا اور بہترین قسم کا بینیفٹ ملے گا۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو خشک کھانسی ہے، خشک کھانسی ایسی ہوتی ہے جب نزلہ زکام کھانسی آتی ہے، نزلہ زکام بنتا ہے اور تو اس کے ساتھ خشک کھانسی لگتا ہے، جو گلے کی خارش کی وجہ سے خشک کھانسی آتی ہے۔ تو ایسے میں ایک اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ جو کہ خشک کھانسی کے لیے زبردست قسم کی ٹیبلٹ ہے، ایک بار ضرور ٹرائی کریں۔ اگر آپ کو خشک کھانسی نزلہ رہتا ہے، اور بعض اوقات ایسا نزلہ ہوتا ہے کہ جس کو ہم کہتے ہیں دائمی نزلہ، یہ نزلہ کافی دیر تک چلتا ہے، جس کہتے ہیں دائمی نزلہ ہے، اس کے لیے بھی ایک اچھی اور ایک ٹیبلٹ روزانہ کی بنیاد پر استعمال اچھی اور بہترین قسم کی ٹیبلٹ ہے۔ باقی اس کے میں آپ کو سائڈ افیکٹ بتاتا چلوں، اس کا کوئی خاص سائڈ افیکٹ صرف جگر اور مرگی کے مریض وہ اس کو احتیاط کے ساتھ استعمال ہیں، باقی اس کا کوئی خاص سائڈ افیکٹ نہیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔